Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 8, गुज़िश्ता लेक्चर के तसलसल में आज हम पढ़ना चाहते हैं अंग्रेज़ों की तालीमी हिकमत अमली। अब देखिए, हिकमत अमली का मतलब ये होता है कि एक मुल्क में, एक सूबे में या एक इलाके में तालीम के लिए कौन से उसूल बनाए जाते हैं और उन उसूलों की रोशनी में फिर मुख्तलिफ अरकान को मुंतखब करके उसी पॉलिसी को आगे बढ़ाया जाता है। तो आप देखिए अपने बुक की पेज 12 पर, इसमें है लाडू ने 1811 में पाक व हिंद में कायम कॉलेजों को बेहतर बनाने और नए तालीमी इदारे खोलने के लिए तजावीज़ पेश किए। फिर दूसरे पॉइंट में कहता है कि 1813 के कानून में एक दफ़ा का इजाफा करके फैसला किया गया कि कम अज़ कम 1 लाख रुपए हर साल अदब और साइंस की तरवीज के लिए महसूस किए जाएंगे। अब देखिए इन पॉइंट्स का मतलब क्या है। इन पॉइंट्स का मतलब ये है कि अंग्रेज़ों को भी एहसास था कि ये लोग तालीम हासिल करें, लेकिन उनका मकसद अपने तालीमी स्ट्रक्चर को, अपनी एजुकेशन पॉलिसी को आगे बढ़ाना था। इसलिए उन्होंने जो स्टेप उठाए वो स्टेप ज़्यादातर उनके मफाद में थे। अब तीसरे पॉइंट को देखिए, 1818 में एक ईसाई पादरी ने कलकत्ता में एक तालीमी इदारा कायम किया जिसमें नौजवान ईसाइयों को ईसाइयत की प्रचार के लिए तरबियत दी जाती थी, जबकि हिंदू मुसलमानों को अंग्रेज़ी ज़ुबान की तालीम दी जाती थी। इसी तरह आप आगे आते हैं तो आप लॉर्ड मैकाले के तरीक़ों को स्टडी करें। उन्होंने क्या किया, लॉर्ड मैकाले को 1835 में एक कमेटी का चेयरमैन मुकर्रर किया गया। लॉर्ड मैकाले की रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर हुकूमत ने करारदाद मंजूर की जिसमें मशरक़ी उलूम और इदारों की हौसला शिकनी की गई थी। यही बात मैंने आपको बताया। मशरक़ी उलूम में कौन से उलूम थे? ये वो उलूम थे जो बरसग़ीर में उस वक्त राइज थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, उस तालीमी ढांचे को ज़्यादा नज़रअंदाज किया और अपने जो उसूल थे, अपनी हुकूमत को मुस्तहकम बनाने के लिए अपने तरीक़ों से अपने मुक़र्रर करदा वायसराय के रिपोर्ट की बेस पर पॉलिसी तरतीब दी। फिर हम आगे आते हैं पेज 14 पर, तो उसमें कहता है कि कमीशन लॉर्ड रिपन के एक तालीमी कमीशन का, फिर लॉर्ड रिपन जो था उसको एक तालीमी कमीशन कायम किया ताकि सिफारिशात का जायज़ा ले। इस कमीशन ने कई तजावीज़ पेश किए, लेकिन उनका असल पॉइंट क्या था? वज़ाइफ देना, जिस्मानी और दिमागी तालीम का एहतमाम करना। तो हुकूमत ने इस बात को अहम समझा, इस बात को बरसग़ीर में अपनी हुकूमत मुस्तहकम बनाने के लिए इसको एक बुनियादी हैसियत उसने फराहम की। फिर हम आगे आते हैं एक दूसरे पॉइंट की तरफ जो आपके पेज 15 पर है। अंग्रेज़ों के निज़ाम तालीम के मक़ासिद क्या थे? अंग्रेज़ों का बुनियादी मकसद जो पहले पॉइंट में है, देखिए, हुकूमत चाहती थी कि बरसग़ीर पाक व हिंद में जदीद तालीम को फ़रोग़ दिया जाए और अंग्रेज़ों को तालीम के एक लाज़मी हिस्से के तौर पर अंग्रेज़ी ज़ुबान को मुतारिफ़ किया जाए। अब देखिए, मैंने लफ्ज़ अंग्रेज़ों के लिए इस्तेमाल किया, तो ये तालीम जो था वो इस तरीके से उन्होंने इंट्रोड्यूस किया कि इसमें जो पॉइंट थे वो पॉइंट ऐसे थे जो अंग्रेज़ों की बेनिफिट में थे।
ہم نے پہلے بتایا بھی، آپ نے سنا کہ انہوں نے مشرقی علوم کو نظر انداز کیا۔ مطلب یہ ہے کہ ان کو اپنے فائدے پر زیادہ توجہ دینی تھی۔ اب وہ بر صغیر میں جو ہندو و مسلمان رہتے تھے ان کے لیے اس میں بہت کم مواقع فراہم کیے گئے تھے۔ پھر دوسرا پوائنٹ آپ دیکھیں، اس نظام تعلیم کا ایک مقصد مشنری بھی تھا تاکہ عیسائیت کی پرچار کے لیے راستہ ہموار کیا جائے۔ انگریزوں کی حکومت نے مشنری تعلیم و اداروں کی خوب حوصلہ افزائی کی۔ مطلب یہ ہے، جس طرح بار بار میں کہتا ہوں، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اپنے مقصد کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی پالیسی مرتب کی، اور زیادہ تر ان کا انحصار جو تھا وہ انگریزی پر تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ یہ لوگ انگریزی سیکھیں اور انگریز کے لکھے گئے جو مختلف پوائنٹس ہیں ان کو پڑھیں اور ان کو سمجھیں۔ اب دیکھیں اس میں آپ پوائنٹ 5 کی طرف آئے۔ انگریزوں کا خیال تھا کہ شاید اسلام اور سائنس میں کوئی تصادم موجود ہے، کوئی تصادم موجود ہے۔ اب دیکھیں ہم ذرا پیچھے پھر جاتے ہیں ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرف۔ جب 1600 کی بات ہے، جب وہ یہاں آئے تو ان کا مقصد کیا تھا؟ ان کا مقصد یہ تھا کہ اس علاقے کو انگریزوں کے زیر اثر، انگریزوں کی حکمرانی کے قابل بنایا جائے۔ تو اس وقت سے ان کی اسٹرگل تھی، اور اس علاقے پر جو مسلمانوں کی حکمرانی تھی، اس سے انہوں نے کوشش کی کہ یہ علاقہ ان سے قبضہ کرے۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس بات کو سوچا کہ اسلام اور سائنس میں تصادم ہے، اس لیے ان کی کوشش یہ رہی کہ سائنسی تعلیم کو فروغ دے کر اسلام پر وار کیا جا سکتا ہے۔ اور آپ کے سامنے ہے 1857 میں پھر ان کے ایک اور مقصد تو تعلیم پالیسی کا، وہ مقصد یہ تھا کہ عورتوں کی تعلیم کو عام کیا جائے۔ ٹھیک ہے، ہم اس کے مخالف نہیں ہے، اچھی بات ہے، اور تعلیم حاصل کرے تو ایک گھرانے کو سنوار سکتے ہیں، بچوں کو اچھی تربیت دے سکتے ہیں، مختلف اداروں میں کام کر سکتے ہیں۔ لیکن ان کا مقصد کیا تھا کہ ان عورتوں کو اپنا ہمخیال بنایا جائے۔ انہوں نے اس مقصد کے لیے کام کیا۔ پھر آپ 7 پوائنٹ طرف آئے۔ انگریزی حکومت تعلیم پر حکومت کی گرفت کو مضبوط کرنا چاہتی تھی، کیونکہ جس طرح جرمن اسکالر نے کہا تھا کہ اگر ایک قوم کو آپ مضبوط بنانا چاہتے ہیں تو ان کی تعلیم کو یکساں کر دو، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک قوم میں نفاق پیدا ہو تو پھر اس کے تعلیمی ڈھانچے کو اس طرح بنا دو تاکہ ایک ملک کے اندر ایک جگہ تعلیم حاصل کرنے والے دوسری جگہ تعلیم حاصل کرنے والوں سے مختلف خیالات کے حاوی بن جائے۔ تو اگر تعلیمی اسٹرکچر ہے تو انہوں نے اس طرح بھی کوشش کی۔ پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ٹھیک، ایک طرف سائنس کی فروغ سے مسلمانوں کو فائدہ پہنچا، لیکن دوسری پوائنٹ یہ تھی کہ مسلمانوں کی نظام تعلیم کو بالواسطہ طور پر نشانہ بنایا گیا۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ انہوں نے چند مفاد پرستوں کو اپنے ساتھ شامل کیا جو انگریزوں کے تعلیمی حالت کے ڈھانچے کو آگے بڑھائے۔ تو اس وجہ سے اگر ہم سوچیں تو اس سے اگر ان پوائنٹ کو ہم ڈسکس کریں تو وہ مسلمانوں کے مفاد میں بھی نہیں تھے۔ پھر 1904 کی یونیورسٹی قانون پر عوام اور خواص نے اس لیے زبردست تنقید کی کہ اس قانون کے ذریعے تعلیم پر حکومت کی گرفت مضبوط کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو اب دیکھیے جس طرح ہم پڑھے، انگریزوں نے تعلیم پالیسی بھی بنائی، لیکن وہ پالیسی کیا تھی؟ اس پالیسی میں ایسے پوائنٹ تھے جو برصغیر کے لوگوں کی فیور میں نہیں تھے، اور کچھ ایسے پوائنٹ تھے جس سے مسلمانوں کو کچھ فائدہ بھی ہو سکتا تھا۔ لیکن مجموعی طور پر اگر ہم دیکھیں اس پالیسی کے بنانے کے عمل کو دیکھیں، اس پالیسی کو آگے بڑھانے کا عمل دیکھیں، پھر اس کے نتائج کو دیکھیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں بھی جو پالیسیوں نے بنائی
وہ برصغیر کے لوگوں کی فیور میں نہیں تھا۔ پڑھے، اگر کوئی سوال ہو تو پھر آپ پوچھ سکتے ہیں۔